2024 एक इलेक्शन ईयर था जिसमें हमने देखा कि काफ़ी सारी कंट्रीज़ जो थी वो इलेक्शंस में गई। बांग्लादेश में इलेक्शंस हुए और उसके अलावा ताइवान में इलेक्शंस हुए, पाकिस्तान में 8 फरवरी को इलेक्शंस हुए। और इसके अलावा अगर मैं बताऊं तो कुछ कंट्रीज़ ऐसी हैं जिनमें अभी इस साल के एंड में इलेक्शंस होने हैं, यानी कि अमेरिका में, इंडिया में। पर्टिकुलरली अगर मैं बात करूं पाकिस्तान के इलेक्शंस की जो कि 8 फरवरी को होते हैं, होता ये है कि जब भी किसी रियासत में इलेक्शंस चल रहे होते हैं तो ये कंसिडर किया जाता है कि जब कोई नई गवर्नमेंट आएगी तो शायद वो किसी तरह का कोई स्टेबल इन्वायरमेंट लेकर आएगी। लेकिन पाकिस्तान में ऐसा होता नहीं है। ये एक ऐसी रियासत है जहाँ पे कहा जाता है कि हर जो इलेक्शन है उसकी एक अच्छी खासी इंपॉर्टेंस है। शायद ये जो इलेक्शन है ये पाकिस्तान को एक तरक्की के पाथवे पे डाल दिया जाएगा, बिकॉज यहाँ के पॉलिटिशियंस आपको यही बताते हैं, यही बेचते हैं। लेकिन ऐसा होता नहीं है। जब भी पाकिस्तान में इलेक्शन होता है, बजाय इसके कि कोई स्टेबिलिटी आए, वो आपको मज़ीद पोलराइजेशन की तरफ लेकर जाता है। किस तरीके से 8 फरवरी को जैसे अब इलेक्शंस हुए तो एक तरफ तो इलेक्शंस के रिज़ल्ट अभी अनाउंस नहीं हुए थे और एक तरफ एक पार्टी के तर्जमान ने कहा कि हमारी जो जमात है वो मेजॉरिटी हासिल कर रही है और हम लोग गवर्नमेंट बनाएंगे, यानी कि उन्होंने अपनी विक्ट्री स्पीच दे दी। और उसके थोड़ी ही देर बाद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बानी जो कि जेल में हैं, उनकी तरफ से एक एआई के थ्रू स्पीच जो है जारी कर दी जाती है और वो कहते हैं कि जो मेरी जमात है, जो मेरी तरफ से इंडिपेंडेंट कैंडिडेट्स को बैक किया गया है, वो लोग सबसे आगे हैं और हम लोग जो है ना गवर्नमेंट बनाने जा रहे हैं। इन दोनों जो जमातें हैं इनके पास सिंपल मेजॉरिटी भी नहीं थी, फिर भी इस तरह की स्टेटमेंट्स इनकी तरफ से इशू कर दी गई। खैर, अगर मैं इलेक्शंस के रिज़ल्ट आपको बताऊं तो तकरीबन 93 कैंडिडेट्स जो हैं इंडिपेंडेंट कैंडिडेट्स, जो कि पीटीआई बैक्ड इंडिपेंडेंट कैंडिडेट्स हैं, वो सबसे आगे हैं। उसके बाद 75 जो सीट्स हैं वो पीएमएलएन के पास हैं। और उसके बाद अगर बात करें पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की तो वो रफली 50-55 के दरमियान उनके पास सीट्स हैं। यहाँ से एक चीज़ बड़ी वाज़ेह है कि जो वोटर्स हैं उन्होंने किसी को क्लियर मैंडेट नहीं दिया, यानी कि डिवाइडेड मैंडेट आया सारी पार्टीज़ के पास। कुछ के पास जो है, किसी के पास कोई मेजॉरिटी नहीं आई है। तो इट मीन्स कि दोबारा आपको कोalition सेटअप जो है वो बनाना पड़ेगा। नवाज शरीफ साहब ने एक जो स्पीच की वो बड़ी ही एक रिकन्सिलिएटरी टोन में उन्होंने स्पीच की है और बाकी जमातों को दावत दी है। और कहीं ना कहीं जो इंडिपेंडेंट बैक्ड कैंडिडेट्स हैं पीटीआई की तरफ से, उनको भी दावत दी गई कि आप लोग आएँ कि मुल्क जो है वो काफ़ी सारे मसाइल को फेस कर रहा है, तो हम इकट्ठे मिल के इसके ऊपर काम करते हैं ताकि हम जो हमारे जो प्रॉब्लम्स हैं, जो डिफ़िकल्टीज़ हैं, उससे हमारा जो मुल्क दो चार है उनको किस तरीके से निकाला जा सकता है। वो तभी निकाला जा सकता है जब हम लोग कलेक्टिव वे में एक कंसेंसस पे पहुंच कर जो है ना कोई पॉलिसी मेकिंग करेंगे। तो ये तो बड़ी अच्छी बात है। लेकिन इसी तरह की पॉलिसी मेकिंग पीडीएम ने कुछ एक आधा साल पहले भी की, जब पीडीएम पावर में आती है। और उस टाइम भी तो यही जमातें थीं, यानी कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और पीएमएलएन के दरमियान मुलाकात हो चुकी है। भुट्टो साहब जो हैं, बिलावल भुट्टो साहब, उनकी मुलाकात हुई है शहबाज शरीफ साहब के साथ और उन्होंने एक सॉर्ट ऑफ स्टेटमेंट भी जारी कर दी है कि हम लोग एक दूसरे के साथ मिल के काम करने के लिए तैयार हैं। तो यही काम तो इन्होंने पहले भी किया था पीडीएम में। इस बार आपने कौन सा डिफरेंस क्रिएट कर लेना है। 0.23% ग्रोथ रेट के साथ आप स्टेट की इकॉनमी को छोड़कर जाते हैं। उस टाइम आप अनपॉपुलर मूव जो थे, डिफ़िकल्ट जो मूव थे, आपने वो नहीं लिए। इकॉनमी जो है थी वो आपकी ख़राब से ख़राब तर होती चली गई। महंगाई बहुत ज़्यादा बढ़ चुकी थी, गुर्बत बहुत ज़्यादा बढ़ चुकी थी। और यही वजह थी कि ये चीज़ हमें इस बार इलेक्शंस में भी दिखाई दी कि लोगों ने उस तरीके से एक सॉर्ट ऑफ परसेप्शन था कि शायद जिस तरीके से पीएमएलएन ने कैंपेन किया है, जिस तरीके से नवाज शरीफ साहब की वापसी हुई है, ये चीज़ शायद वोटर्स को मोबिलाइज़ कर पाएगी। लेकिन ऐसा हुआ नहीं है। तो हम ये देख रहे हैं कि पीडीएम 2 जो है वो शायद हमें पावर में दिखाई दे। दूसरी तरफ ये कि उन्होंने दावत दी है पीएमएलएन के नवाज शरीफ साहब ने, जब कहा कि आप लोग जो इंडिपेंडेंट कैंडिडेट्स हैं वो भी हमें ज्वाइन करें, तो उसके ऊपर जो स्टांस आया, एक तरफ जुल्फ़ी बुखारी साहब हैं जो कि ज़ाहिर पीटीआई के तर्जुमान हैं, इंटरनेशनल मीडिया से गुफ्तगू करते हुए उन्होंने कहा है कि हम लोग किसी भी तरीके से ज्वाइन नहीं करेंगे, उन लोगों के साथ हम लोग काम नहीं करेंगे। और यही स्टेटमेंट जो पीटीआई के चेयरमैन है बैरिस्टर गोहर साहब, उन्होंने भी कल इशू की है डॉन के साथ बात करते हुए और बाकी आउटलेट के साथ बात करते हुए कि हम लोग जो है कभी भी उनके साथ बैठ के काम नहीं करेंगे। हाँ, ये ज़रूर हो सकता है कि हम उनके साथ काम करने से बेहतर है कि हम अपोजिशन में बैठेंगे। और फिर उस तरीके से यहाँ से एक चीज़ वाज़े हो रही है हमारे सामने कि जो पॉलिटिकल टेम्परेचर है, जो
ایک سارٹ آف سیاسی عدم استحکام ہے وہ ہمیں کم ہوتا ہوا نہیں دکھائی دے گا ان الیکشنز کے تھرو. دوسری طرف انٹرنیشنل میڈیا کا انہوں نے اچھے خاصے کنسرنز کا اظہار کیا اس کے اوپر, چاہے وہ یو ایس کا اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ ہو, ای یو کی رپورٹ ہو, تو انہوں نے کہا ہے کہ یہ جو پرٹیکولرلی جو ڈیلیڈ الیکشنز تھے اس کے اوپر کافی کنسرنز کا اظہار کیا گیا. فیفن کی رپورٹ آئی ہے ریسنٹلی جس کے تحت تقریباً 60 ملین جو ووٹر تھے انہوں نے ووٹ دیے, اور اس کے ساتھ جو ووٹنگ ٹرن آؤٹ رہا وہ تقریباً 48% تک آپ کا ووٹنگ ٹرن آؤٹ رہا. اور کچھ ایکسپرٹس ہیں وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ جیسے ملیحہ لودھی نے کہا کہ یہ جو پولیٹیکل ٹیمپریچر ہے یہ ایز اٹ از رہے گا, یہ ٹھیک نہیں ہو سکتا. اور ان سارے الیکشن سے ہم کچھ میجر ٹیک اویز لے سکتے ہیں, اور وہ یہ ہیں کہ جو ریلیجیس پارٹیز تھیں یعنی کہ JUIF, اس کے علاوہ جماعت اسلامی, اور اس کے بعد اگر میں بات کروں TLP تحریک لبیک پاکستان, تو یہ وہ جماعتیں تھیں جن کے ہم نے جب جلسے جلوس دیکھے تو وہ میسو قسم کے تھے, تو لگ رہا تھا کہ شاید ان کو کوئی کسی طرح کا مینڈیٹ ملے گا, لیکن یہ بالکل بھی کامیاب نہیں ہوئی. میں تو یہ کہوں گا کہ یہ ناکام ہوئی ہیں. تو وہاں سے ایک میسج جا رہا ہے کہ جو پہلے یہ ہوتا تھا کہ جو پولیٹیکل لیڈرز ہوتے تھے پاکستان کے, وہ کرتے کیا تھے, وہ یہ کرتے تھے کہ سیکٹیرینزم کے گراؤنڈز کے اوپر جو ہے نا اپنی پالیٹکس کو رن کرتے تھے, یا پھر ریلیجیس ٹینڈنسیز کے اوپر اپنی پالیٹکس کو رن کرتے تھے. لیکن اس بار جو ظاہر ہے ان 3 جماعتوں کو کلیئر مینڈیٹ نہیں ملا ہے, تو اٹ مینس کہ یہ جو سیکٹیرین ٹینڈنسیز یا پھر جو ریلیجیس گراؤنڈز کے اوپر یا پھر ریلیجن کا جو استعمال ہے پالیٹکس میں, اس کے تحت جو آپ میجورٹی حاصل کیا کرتے تھے یا پھر ووٹرز کو موبلائز کر لیا کرتے تھے, تو وہ شاید آپ اس بار نہیں کر سکیں گے, اور وہ کر بھی نہیں سکے اس بار, ہم نے دیکھا. اس کے بعد ہم یہ دیکھ سکتے ہیں کہ جو ووٹنگ ٹرن آؤٹ رہا وہ اچھا خاصا رہا 48% تک, سو یہ کوئی برا ٹرن آؤٹ نہیں ہے. تو یہاں سے ایک چیز اور بھی ہمارے سامنے آ رہی ہے کہ جو ووٹرز ہیں, جو پاکستان کی یوتھ ہے, دے بلیو آن ڈیموکریسی. سو وہ ڈیموکریسی کے اوپر بلیو کرتے ہیں, تبھی تو وہ ایز سچ ووٹ دینے گئے کہ ان کو لگتا ہے کہ ان کا جو ووٹ ہے وہ چینج لا سکتا ہے, وہ بہتری لا سکتا ہے, وہ پولیٹیشنز کو مجبور کر سکتا ہے کسی نہ کسی سارٹ آف لا میکنگ کے اوپر, پالیسی میکنگ کے اوپر. تو یہاں سے ایک چیز واضح ہے کہ جو ووٹنگ ٹرن آؤٹ ہے وہ کوئی اتنا ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ کوئی مایوس کن قسم کا ووٹنگ ٹرن آؤٹ ہے. تو یہ ایک چیز بڑی اہم ہے. تیسرا جو امپورٹنٹ رول ہے وہ میڈیا کا رہا, پرٹیکولرلی ڈیجیٹل میڈیا کا, سوشل میڈیا کا رول. اس کے تحت اگلے الیکشنز میں یا پھر الیکشنز میں ہمیں کافی سارے چیلنجز کا سامنا کرنا پڑے گا. جیسے ابھی الیکشن کمیشن کی طرف سے کوئی رزلٹ نہیں آیا تھا, تو جو PTI کے سپورٹرز ہیں انہوں نے جو ہے نا اپنے سارٹ آف فارمز کریٹ کرنا سٹارٹ کر دیا. انہوں نے یہ میسج دینا شروع کر دیا کہ جو ہے نا ہماری سیٹس اتنی ہیں. کچھ لوگوں نے 170 تک سیٹس کلیم کی, کچھ نے 150 تک سیٹس کلیم کی. سو ایون PTI کے جو اپنا آفیشیل سٹانس تھا انہوں نے بھی بعد میں اس چیز کو انڈورس کیا کہ ہمارے پاس 150+ سیٹس ہیں, اور اب وہ کہہ رہے ہیں کہ تقریباً 18 سیٹس کے اوپر جو ہے نا دھاندلی ہوئی ہے. سو یہاں سے ایک چیز واضح ہوئی ہے کہ جو مس انفارمیشن ڈس انفارمیشن کا کانسیپٹ ہے, کیونکہ یہاں پہ موبائل فون تو سب کے پاس ہے اور ہر بندہ ظاہر ہے فیس بک کے اوپر پوسٹ بھی کر سکتا ہے, لیکن مسئلہ یہ ہے کہ کوئی ریگولیشن نہیں ہے. اس بات کی, اس انفارمیشن کی اتھینٹسٹی جو ہے اس کو کوئی چیلنج نہیں کرتا, وہ چیک نہیں کرتا کہ کیا اس انفارمیشن میں کتنی سچائی ہے, کتنی حقیقت ہے. سو جو رول آف میڈیا تھا اس کے تحت اگر میں بات کروں تو اس نے ان الیکشنز کو میں یہ کہوں گا کہ مزید پولرائز کیا. ایک جو سوسائٹی پہلے ہی ہماری ڈیوائیڈڈ ہے, اس سوسائٹی کو اس سوشل میڈیا نے مزید ڈیوائیڈ کیا. جو پولیٹیکل اوپوننٹس ہیں ان کے ایک دوسرے کے خلاف جو ویوز ہیں وہ مزید, ان کا جو ہیٹریڈ ہے ایک دوسرے کے لیے وہ بڑھا ہے, وہ کم نہیں ہوا ہے. سو سوشل میڈیا کا جو رول تھا وہ اس حوالے سے تھا. چوتھا یہ کہ جو کریڈیبل میڈیا سورسز ہیں یا پھر ہمارے جو اپنے نیوز چینلز ہیں مین سٹریم میڈیا کے, تو وہ جو ہے نا ایک سارٹ آف ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ ان کے اوپر کسی طرح کی کوئی اتنی زیادہ ریسٹرکشنز ہمیں نہیں دکھائی دیں. فائفن کی جو رپورٹ ہے اس میں بھی یہی بات کی گئی ہے کہ کسی حد تک جو میڈیا کی کریڈیبلٹی تھی وہ انہوں نے مینٹین رکھی. تو یہ الیکشنز کے حوالے سے ہمارے میجر ٹیک اویز تھے کہ کون کون سی چیزیں ہمارے سامنے ان الیکشنز کے تھرو آئی ہیں. جو 2-3 دنوں سے ایک سارٹ آف ڈرامہ کنٹینیو تھا, اس کے تحت ہم نے دیکھا کہ اس ڈرامے میں جو مین پوائنٹس تھے وہ یہ تھے جو ہم نے آپ کے سامنے رکھے. ایک جو چیلنج رہے گا PTI کے لیے وہ انڈیپینڈنٹ کینڈیڈیٹس والا ہے, کیونکہ کافی سارے انڈیپینڈنٹ کینڈیڈیٹس جو ہیں وہ رابطے میں ہیں PMLN کے, ٹھیک ہے,
اور اس کے تھرو وہ پی ایم ایل این کے ساتھ الائنس بنا سکتے ہیں, پاکستان پیپلز پارٹی کے ساتھ الائنس بنا سکتے ہیں. ایک دو نے تو بالکل جو پاکستان تحریک انصاف تھی اسے چھوڑ ہی دیا اور پی ایم ایل این بھی جوائن کر لیا. سو پی ٹی آئی کے پاس آپشن کیا ہیں, جماعت اسلامی کے ساتھ وہ جو ہے الائنس بنا سکتی ہے, بیکاز جماعت اسلامی کے ساتھ وہ کے پی کے میں بھی گورنمنٹ شیئر کرتے ہیں. تو ایک آپشن ان کے پاس رہے گا کہ وہ یہاں ان کے ساتھ الائنس بنا سکتے ہیں, یا پھر وہ انڈیپینڈنٹ بلاک میں جو ہے وہ بیٹھ سکتے ہیں. تو یہ وہ آپشنز رہیں گے پاکستان تحریک انصاف کے پاس. تو ناظرین یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو, آپ سے ملاقات ہوگی اگلی ویڈیو میں, تب تک کے لیے اللہ حامی و ناصر.